a downtrodden society. I'm very, and always been very concerned to see such a low rate of literacy in Pakistan. And I'm really dismayed, displeased, that the education sector has been the most neglected sector, unfortunately, in our country. Ladies and gentlemen, I have almost traveled every nook and corner of Pakistan. Javed Sahib, unfortunately, when I went to Balochistan, the far-flung areas of Balochistan, there are no schools. And if there happens to be some schools, and particularly of our females, those are not walled. There is no boundary wall. There is no toilet. There is no water for drinking. There is no teacher. There is no furniture. And yet we call that to be a school in which, let me now start to speak in Urdu, jahan pe vadere ki gaye bhaise aur unka bhusa bharao. Ye hai hamara education ka system jo bunyad hai kisi bhi qaum ki tarakki ki. Dusra, char ek qaid. Jab main tarakki ki char components arz karta hun to dusra hai kisi bhi mulk mein, kisi bhi society mein, kisi bhi qabile mein, kisi bhi qaum mein ek dyanatdar, upright leader. Yehi wo leadership hai jo zawal se leke kamal tak ek society ko, ek nation ko, ek state ko upar le jati hai. Aap gaur kijiye tareekh e duniya pe sabse badhke aap tareekh, aap gaur kijiye Ibn Khaldun ki jo tareekh hai, muqadma, aur jo duniya mein behtareen riyasat jiska tasavvur kiya ja sakta hai, wo waqaiatan theek ke Madina ki riyasat thi. Aur uske jo mukhtalif levels hain, mukhtalif adwar hain, Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam ke baad jo sabse khoobsurat aur sabse pyara daur jo us riyasat ka hai, wo Hazrat Umar Khattab ka daur hai. Kya khoobi thi, kya kiya unhone, kabhi aapne socha, kabhi maine socha? Mere andaaze ke mutabik sir, fehm, fikr, vision, wisdom, ye sari qualities unme hongi, lekin jise main honesty of purpose ka kaha karta hu na sir, wo badarja uttam unme maujood thi. Aur wo kya hai honesty of purpose? Aapke call aur aapke fail mein tazaad na. Aap jo kuch dusre ke liye pasand karte hain, wo apne liye aap pehle pasand. Jo aap dusre ki zimmedariyan samajhte hain, wo sabse pehle aapki apni obligations honi chahiye. Ye hai wo credibility ka bayar jise hamari islami riyasat mein, hamare islami maushre mein sabse zyada pazirai di gayi. Aur aap dekhiye ki us waqt ki jo riyasat hai uski khushhali ka, us riyasat ke har andaaz, har pehlu ka agar aap jaiza le to mayar kis had tak bada hua tha. To jo second condition kisi mulk, kisi qaum ki tarakki ka jo raaz hai, wo aapki behtareen ek leadership, dedicated leadership, credible leadership, ye hai wo raaz. Main bahut alim fazil logon mein baitha, mujhe yahan pata hai ki bahut deen dar log, deen ki sahi soojh boojh rakhne wale log,
وہ بیٹھے ہیں میں ایک گستاخی کرنے لگا ہوں جو ابھی میرے ذہن میں آئی ہے، ایک سوال جو میں ان سے بھی خود سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں، کیا کسی نے آج تک اللہ تعالیٰ کو دیکھا؟ کسی نے مشاہدہ کیا رب تعالیٰ کی ذات کا؟ کوئی ان کی شکل کو، نور جو ہے وہ، اس کو کسی نے مشاہدہ کیا؟ لیکن رب تعالیٰ کی ذات کو ہم سب مانتے ہیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس کے بغیر ہمارے ایمان کی تکمیل نہیں ہو سکتی، لیکن کیوں مانتے ہیں آپ؟ اس لیے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک رب تعالیٰ ہے، میں اس کا پیغمبر ہوں، یہ اس کی کتاب ہے، یہ اس کا فرمان، تو کیوں آپ نے یہ بات مانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ اس لیے کہ ان سے زیادہ کریڈیبل شخصیت اس دنیا میں نہیں آئی۔ کریڈیبلٹی آف اے لیڈر از دی گریٹسٹ ویلیو آن اکاؤنٹ آف وچ دا نیشنز کین ڈیولپ ٹو این ایکسٹریم، دیر از نو اینڈ ٹو دی ڈیولپمنٹ آف اے نیشن، دس از اے سیکنڈ کمپوننٹ آف دی ڈیولپمنٹ آف اینی۔ تیسرا ایک بہت امپورٹنٹ، ایک ایسی کنڈیشن جو کہ ناگزیر ہے، وہ ہے آپ کا انصاف کا محکمہ۔ آپ کے کئی جو سائیکالوجی لوگ جانتے ہیں، سائیکالوجی ڈاکٹر صاحب مجھ سے بہت بہتر جانتے ہوں گے، تو انسان کی جبلت ہے اور اس جبلت میں کھانا پینا بہت ساری چیزیں آتی ہیں، مگر جبلت سے اگر سب سے ایکسٹریم جو پانچ جبلت انسان کی، اس کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر اس کی ایگزسٹنس کے لیے ہے، وہ ہے انصاف ملنا۔ اور یہ انصاف کا جو بنیادی جو سٹرکچر ہے، یہ فاؤنڈڈ ہے اپون ٹو رائٹس وچ آر دی نیچرل رائٹس کنفرڈ اپون اے ہیومن بینگ۔ کیسے؟ کائنات ہے، کائنات میں یہ دنیا ہے، کائنات بہت بڑی، دنیا ایک کمپوننٹ ہے اس کا، چھوٹا سا کمپوننٹ، لیکن سب سے اہم ہے یونیورس میں، کائنات میں دنیا سب سے امپورٹنٹ ہے۔ کیوں امپورٹنٹ ہے؟ وہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہاں پہ لائف ہے۔ میں آپ سب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر زندگی اس ارتھ پہ نہ ہو تو ایک عام پلانٹ ہے، ایک عام پلانٹ، تو لہذا اللہ تعالی کی جو سب سے بڑی گفٹ ہے، جو سب سے بڑی عنایت ہے، جو سب سے بڑا انعام ہے، وہ مولا کریم نے اس دنیا میں ایک زندگی پیدا کر دی گئی ہے، لیکن سر وہ زندگی صرف اور صرف زندہ رہنے کا نام نہیں، اس زندگی کے کئی جڑے ہوئے پہلو اور اس میں کئی حقوق ہیں، اور آپ کے دین میں وہ حقوق کی نشاندہی کر دی گئی، آپ کے کیڑے مکوڑے کے حقوق ہیں، آپ کے چند پرند کے حقوق ہیں، آپ کے جانوروں کے حقوق ہیں، انسانوں کے ایک حقوق تو ہیں ہی، آپ کے نباتات کے حقوق ہیں۔ میں اس لمبی بحث میں یا اس لمبی گفتگو میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اتنا یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ حقوق ہیں، اور سب سے زیادہ حقوق اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے تفویض کی، اور دو بنیادی حقوق ہیں، ایک حق ہے رائٹ ٹو پرسن، کہ آپ نے اپنی ایگزسٹنس کو پرسیو کر کے اور اسے پروٹیکٹ کرنا ہے، اور اس کے لیے آپ نے کام کرنا ہے جس سے زندگی کی ترقی، رائٹ ٹو پرسنالٹی، رائٹ ٹو پرسن۔ اینڈ دوسرا جو بنیادی اللہ تعالیٰ کی طرف سے فطری حق ہے، جسے آپ نیچرل رائٹ کہتے ہیں، وہ ہے آپ کا رائٹ ٹو پراپرٹی۔ اور ان دونوں حقوق کو اگر پروٹیکشن، پرزرویشن اور سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہے، تو وہ سر وہ ایک ہی ادارہ ہے، وہ ہے آپ کا جوڈیشری۔ اگر یہ ادارہ
ناکام رہے کہ وہ لوگوں کے بنیادی حقوق جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تفویض کیے گئے ہیں ان کو سیکیور نہیں کر سکتا تو معاشرہ کبھی پروپورشنیٹ کبھی بیلنسڈ معاشرہ نہیں رہ سکتا. انفارچونیٹلی یہ نہیں کہ میں اب جا رہا ہوں اس لیے میں کہہ رہا ہوں, میں ہمیشہ اس بات کو تکلیف اور دکھ سے کہتا رہا ہوں کہ جس معیار کا معاشرہ, جس معیار کا انصاف کا ادارہ ہمارے ملک میں خاص طور پہ اسلامی ریاست میں ہونا چاہیے وہ اسلامی ریاست میں ہم نہیں. وجہ اینگلو سیکسن لا, وہ قانون جو کہ ہمیں انگریز نے تفویض کی جو کمپیٹیبل نہیں ہے ہمارے ریلیجن کے ساتھ, جو کمپیٹیبل نہیں ہے ہمارے کلچر کے ساتھ, جو کمپیٹیبل نہیں ہے. چیف جسٹس لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کر رہے ہیں.